आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं पनाह मांगती हूँ अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान रहमत वाला है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बेवी और बेचारगी की ज़िंदगी बसर कर रही थी। आपके 4 छोटे छोटे बच्चे थे। ख़ानदान वालों में से भी कोई रिश्तेदार ना था और ना ही कोई ज़रिया माश था। शौहर की वफ़ात के बाद ज़िंदगी के दिन यूं ही गुजर रहे थे कि एक दिन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आपके घर तशरीफ़ लाए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क़याम निकाह दिया। इससे पहले आप हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के क़याम निकाह पर इनकार कर चुकी थी। इस बार जब आपको क़याम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से मिला तो अपनी खुशबख्ती पर रश करने लगी। फरमाया, मुझे चंद उज़र हैं। एक कि मैं सख्त गयूर औरत हूँ। नंबर 2 कि मैं साहिबे अयाल यानी बच्चों वाली हूँ। नंबर 3 कि मेरी उम्र ज़्यादा है और नंबर 4 कि मेरे वारिस भी यहाँ मौजूद नहीं हैं। हज़रत उमर बिन अल-ख़त्ताब ने आपका ये जवाब लिया और जूं का तूं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने गोशगुजार कर दिया। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह सुनकर फरमाया, इन्हें जाकर कहो आपका ये कौल कि मैं एक गयूर औरत हूँ तो अल्लाह तबारक व तआला आपकी इस गैरत का मदावा खुद फरमाएंगे, और ये कहना कि मेरी उम्र ज़्यादा है तो इसकी भी कोई फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं उम्र में आपसे बड़ा हूँ और किसी औरत का अपनी से बड़ी उम्र के मर्द से निकाह करना कोई मायूब बात नहीं है। और जहाँ तक बच्चों और उनकी परवरिश की बात है तो इनका ज़िम्मेदार अल्लाह ताला और उसका रसूल हैं, और रही बात वारिसों की तो उनमें से कोई भी ख्वाह हाजिर हों या गायब इस निकाह पर एतराज़ नहीं करेंगे। बस हज़रत उमर फ़ारूक दोबारा हाजिर हुए और तमाम फरमान हज़रत उम्मे सलमा को सुना दिया। हज़रत उम्मे सलमा ने हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान सुना तो फरमाया, अल्लाह के रसूल का हुक्म सर आँखों पर, यानी आपने अपनी रज़ामंदी ज़ाहिर कर दी और अब इन्हें कोई उज़र नहीं था। आपने अपने बेटे हज़रत उमर बिन अबू सलमा रज़ियल्लाहु ताला को हुक्म दिया, उठो और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मेरा निकाह करो। 4 हिजरी की आखिरी रातें थी कि जब तकरीब निकाह मुनक्कद हुई और हज़रत उम्मे सलमा दुनिया और आखिरत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब हो गई। हज़रत उम्मे सलमा फरमाती हैं, जब मैं दुआ पढ़ा करती थी तो सोचा करती थी, भला अबू सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से बेहतर मेरे लिए कौन हो सकता है। लेकिन जब मुझे पैगम्बर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम मिला तो मालूम हुआ कि अल्लाह करीम ने मेरी दुआ कबूल फरमाकर मेरे लिए इस शख्सियत का इंतखाब किया है कि अबू सलमा भी जिनके ग़ुलामों में से थे। निकाह के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए उम्मे सलमा, देखो मैं तुम्हें इस चीज़ से कम नहीं दूंगा जो जहेज़ दूसरी बीवियों को दिया था, और उस जहेज़ में 2 अदद चकियाँ, एक घड़ा और एक चमड़े का तकिया शामिल थे जिसमें खरमा की छाल भरी हुई थी। और जिस घर में आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुल्हन बनकर आई थी वो घर पहले सैयदा उम्मुल मोमिनीन हज़रत ज़ैनब उम्मुल मसाकीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के ज़ेर इस्तेमाल था और आपके इंतकाल को करीबन 6 माह गुजर चुके थे। उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नहायत खूबसूरत और घने बालों की मालिक थी। यही वजह है कि अज़वाज मुतहरात में आपके खूब चर्चे थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शादी के बाद जब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आपको पहली बार देखने गई तो वो इस तारीफ़ से ज़्यादा खूबसूरत दिखाई दी जितना आपने हज़रत उम्मे सलमा के बारे में सुन रखा था। चनाचा हज़रत आयशा जब मुलाकात करके वापस लौटी तो इसका तज़किरा उम्मुल मोमिनीन हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से किया। हज़रत हफ्सा ने फरमाया, ऐसा नहीं है बल्कि ये आपकी गैरत की वजह से है। इसके बाद हज़रत हफ्सा भी आपको देखने के लिए गई। जब वापस लौटी तो हज़रत आयशा से कहा, बेशक वो हसीन व जमील हैं, लेकिन जैसा आप कहती हैं वैसा नहीं है। जब उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा दुल्हन बनकर तशरीफ़ लाईं तो आप हज़रत अबू सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बेटी को दूध पिलाया करती थी। इब्तिदा में जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके पास तशरीफ़ लाते तो आप अपनी बेटी को अपनी गोद में बिठाए रखती। हज़रत अम्मार बिन यासिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो कि सैयदा उम्मे सलमा के रज़ाई भाई थे, इसने इस बात को महसूस किया और अपनी बहन से कहा, बच्ची मुझे दे दो। हज़रत उम्मे सलमा ने फरमाया, क्यों? कहा, इसने आपको मशगूल कर रखा है। आप समझ गईं, क्योंकि जब भी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाते तो आपके पास बच्ची को देखकर वापस लौट जाते,
لیکن زبان اقدس سے کچھ نہ فرماتے۔ بس آپ نے اپنی بیٹی کو حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کر دیا تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں کچھ کمی واقع نہ ہو۔ ام المومنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کم و بیش 7 سال حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ گزارے۔ احادیث مقدسہ کو روایت کرنے میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سوا آپ کا حریف نہیں تھا، کیونکہ آپ سے 378 روایات مروی ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو محدثین صحابہ کرام کے تیسرے طبقہ میں شمار کیا جاتا ہے۔ آپ قرآن مقدس کی خوبصورت تلاوت کرنے پر مہارت رکھتی تھیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرز پر قرآن شریف پڑھ سکتی تھیں۔ ایک مرتبہ کسی نے آپ سے پوچھا، اللہ کے نبی کس طرح قرات فرماتے تھے؟ آپ نے فرمایا ایک آیت الگ الگ کر کے پڑھتے تھے، اور اس کے بعد آپ نے خود بھی پڑھ کر بتلا دیا۔ آپ مجتہدہ کا درجہ رکھتی تھیں۔ صاحب اصابہ نے لکھا ہے، یعنی آپ کامل عقل اور صاحب الرائے تھی۔ ابن قیم کہتے ہیں اگر آپ فتاوی جمع کیا جائے تو ایک چھوٹا سا رسالہ تیار ہو، اور آپ کے فتاوی کی ایک خاص خصوصیت یہ ہے کہ وہ عموماً متفق علیہ ہیں۔ الغرض تمام ازواج مطہرات میں ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد علم الحدیث میں امت کے لیے گراں قدر خدمات سر انجام دینے میں آپ کی مثال نہیں ملتی، یہاں تک کہ حضرت ابو ہریرہ اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے جلیل القدر صحابہ آپ کی رائے کو فوقیت دیتے تھے۔ اہل بیت اطہار کے ساتھ آپ کی پالہانہ محبت کی بہت سی مثالیں ملتی ہیں۔ ام المومنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ ایک دن حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے پاس ان کے گھر میں تشریف فرما تھے کہ خادم حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا، باہر حضرت علی اور فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر کی دہلیز پر کھڑے ہیں اور اندر آنے کی اجازت چاہتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے لیے میرے گھر والوں کے راستے سے ہٹ جایا کرو، یعنی وہ جب چاہیں میرے پاس آ سکتے ہیں، انہیں اجازت کی ضرورت نہیں۔ خادم واپس لوٹا اور گھر کے ایک کونے میں چلا گیا۔ اسی اثناء میں حضرت علی کرم اللہ وجہہ، سیدہ خاتون جنت حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حسنین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اندر تشریف لے آئے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے نواسوں کو اپنی گود میں بٹھایا اور اپنا ایک دست مبارک حضرت علی پر رکھا اور ان کو اپنے ساتھ ملایا، اور اپنا دوسرا دست اقدس اپنی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ پر رکھا اور انہیں بھی اپنے ساتھ ملا لیا۔ پھر ان دونوں کو چوما اور پھر ان سب پر اپنی کالی کملی بچھا دی اور فرمایا، اے اللہ، تیری طرف نہ کہ آگ کی طرف میں اور میرے اہل بیت۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ قریب ہی تشریف فرما تھی، انہوں نے جب رحمت کونین کا دریائے رحمت جوش میں دیکھا تو اسی لمحے عرض کیا، اور میں بھی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ فرمایا، ہاں تم بھی، یعنی پیارے آقا نے آپ کو اپنی دعا میں شامل فرما لیا۔ سبحان اللہ۔ صحیح ترمذی شریف میں یہ روایت اس طرح موجود ہے کہ جب آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اہل بیت کے لیے دعا سنی تو عرض کیا، میں بھی ان کے ساتھ شریک ہوں۔ ارشاد ہوا، تم اپنی جگہ پر ہو اور اچھی ہو۔ دیگر ازواج مطہرات کی طرح حضرت ام المومنین ام سلمہ بھی اہل بیت کرام سے بہت زیادہ محبت فرماتی تھی، حتیٰ کہ بچپن ہی سے حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تربیت آپ کو دے دی گئی۔ آپ ہمیشہ اور ہر معاملے میں اہل بیت اطہار کا ساتھ دیا کرتی تھیں۔ احادیث مبارکہ کے مطابق پیغمبر آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحلت کے بعد بھی آپ ہمیشہ اہل بیت اطہار کے ساتھ ہی دکھائی دی۔ جب امیر المومنین حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا اور حضرت طلحہ اور زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مکہ جا کر ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے قصاص عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے طاقت کے استعمال کا مشورہ کیا تو حضرت عائشہ نے ام المومنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس بارے میں بات کی۔ آپ نے نہ صرف اس معاملے سے علیحدگی اختیار کی بلکہ انہیں بھی طاقت کا استعمال نہ کرنے کا مشورہ دیا۔ اس کے بعد آپ نے حضرت امیر المومنین علی کرم اللہ وجہہ سے ملاقات کی، تمام معاملہ آپ کے سامنے پیش کر دیا، اور یہی نہیں بلکہ اپنے بیٹے حضرت عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی آپ کی خدمت میں پیش کر دیا۔ اسی طرح جب حضرت امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام نے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صلح کی اور خلافت سے دستبرداری اختیار کی تو ام سلمہ نے حضرت
جابر بن عبداللہ انصاری اور اپنے بھتیجے سے فرمایا تم لوگ اپنی جان کی حفاظت کی خاطر حضرت معاویہ کی بیعت کر لو، لیکن اس کے بعد آپ نے خود خاموشی اختیار نہ فرمائی اور حضرت معاویہ کو ایک خط لکھا جس میں آپ نے ان کی سرزنش فرمائی کہ آپ کے ہوتے ہوئے ممبروں سے حضرت علی کرم اللہ وجہ کی شان میں گستاخیاں ہو رہی ہیں، انہیں روکا جائے۔ پھر جب سیدنا امام عالی مقام امام حسین علیہ السلام نے کربلا کی طرف سفر شروع کرنا ہو تو جانے سے پہلے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تلوار پیغمبر آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور بعض اسرار امامت بھیج دیے تاکہ محفوظ رہ سکیں۔ ترمذی شریف کی ایک روایت میں ہے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کربلا کی مٹی دی جسے آپ نے شیشے کی ایک بوتل میں محفوظ کر لیا۔ اس مٹی کے حوالے سے حضور نے فرمایا جب یہ مٹی خون میں تبدیل ہو جائے تو جان لینا کہ میرا بیٹا حسین شہید ہو گیا۔ بس ایک دن ام المومنین حضرت سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواب میں جان کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کی اور دیکھا کہ آپ کا سر اقدس گرد آلود تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رو رہے تھے۔ میں نے عرض کیا یا نبی اللہ، کیا واقعہ ہوا ہے، آپ کیوں روتے ہیں؟ فرمایا میں وہاں حاضر تھا جہاں حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا۔ بس سیدہ ام سلمہ نے شہادت امام علی مقام کی خبر سن کر قاتلین حسین پر لعنت فرمائی۔ نیز یہ کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیدار ہوئے اور وہ مٹی دیکھی تو وہ سرخ ہو چکی تھی۔ اس وقت آپ کی عمر مبارک 84 سال تھی۔ ام المومنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تاریخ وفات کے حوالے سے مورخین میں اختلاف پایا جاتا ہے۔ بعض کے نزدیک آپ کی تاریخ وفات سن 59 ہجری ہے اور بعض نے 62 ہجری میں بیان کی، لیکن کثیر معتبر مورخین کے نزدیک آپ کی وفات 62 ہجری ہی میں ہوئی تھی۔ اس کے مطابق آپ نے قریباً 84 سال عمر پائی تھی۔ دعا ہے اللہ رب العالمین آپ کی مرکز پر انوار پر اپنی لاتعداد رحمتوں کا نزول فرمائے اور ہمیں دین اسلام کی صحیح سمجھ بوجھ عطا فرمائے، آمین۔